خوشی پڑھ لوں. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. الف لام ميم الله لا اله الا هو الحي القيوم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وعنت الوجود الحي القيوم يا أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا ربنا ويا سيدنا ويا مولانا ويا غاية رغبتنا يا منتهى رجائنا يا أمن يجيب المضطر إذا دعا يا أمن يجيب المضطر إذا دعا يا ربنا يا مولانا. ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. ربنا إننا آمنا واغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم طاهر قلوبنا من النفاق. اللهم طاهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة. فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وهدى قيما وخلقا مستقيما. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد ومرافقة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى درجة الجنة جنة الخلد. اللهم اجعل نبينا لنا فرطا. اللهم اجعل نبينا لنا فرطا وحوضه لنا موردا احشرنا في زمرتي. اللهم في زمرتي واستعملنا بسنتي وتوفنا على ملة. ويا أرحم الراحمين منزول بك كل حاجة اللهم فارج الهم كاشف الغم مجيب دعوة المضطرين رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. أنت ترحمنا فارحمنا برحمة تغنينا عن رحمة من سواك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عن من سواك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أي الله
تیرے مجرم گنہگار بندے تیری بارگاہ میں اے اللہ رحم کی اپیل لے کر حاضر ہوئے ہیں. اے اللہ تو تو ارحم الراحمین ہے, تو تو اپنے بندوں پر بڑا رحم کرنے والا ہے. دنیا کے بادشاہوں کے پاس کوئی مجرم اپنی رحم کی اپیل لے کر جاتا ہے تو وہ بھی اس کی رحم کی اپیل کو قبول کر کے اے اللہ اسے چھوڑ دیتا ہے. اے اللہ تو تیری بارگاہ میں ہم تیرے بندے ہیں, تیرے نبی کے امتی ہیں. اے اللہ تیری بارگاہ میں رحم کی اپیل لے کر حاضر ہوئے ہیں اپنے لیے, پوری امت کے لیے. اے اللہ ہمیں اور پوری امت کو محض اپنے رحم و کرم سے معاف فرما دے. اے اللہ ہمیں اور پوری امت مسلمہ کو اے اللہ اپنے رحم و کرم سے معاف فرما دے. امت کی سیئات کو حسنات سے بدل دے, امت کی زندگی کو تو ہی صحیح کر دے. اے اللہ امت مسلمہ کو خواہشات کی زندگی سے نکال کر اپنی طاعت پر زندگی نصیب فرما دے. امت کی فکر اور درد اے اللہ دین بنا دے, آخرت کو بنا دے. اے اللہ اس دنیا کمینہ کی محبت کو ہمارے دلوں سے تو نکال دے اور ہمیں اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام اور اپنے دین کی محنت کی محبت عطا فرما دے. ہماری جان اور مالوں کو, امت مسلمہ کی جان اور مال صلاحیتوں اور اولادوں کو برباد ہونے سے تو حفاظت فرما, برباد ہونے سے تو حفاظت فرما. اور اے اللہ ہماری امت مسلمہ کی جان مال صلاحیتوں اور اولادوں کو اے اللہ تو نے اس امت کو جس مقصد کے لیے وجود دیا ہے اے اللہ اس مقصد میں لگانے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ ہمیں وہ ایمان دے دے جو تو چاہتا ہے, ہمیں وہ ہدایت کاملہ دے دے جو تو نے صحابہ کو عطا فرمائی تھی. اے اللہ ہم اس سے زیادہ محتاج ہیں. بولا صحابہ نے تو تیرے نبی کو دیکھا, تیرے نبی کی صحبت انہیں ملی. اے اللہ تیرے نبی کا وہ خور خیر قرون انہیں ملا. اے اللہ ہم تو صحابہ سے زیادہ تیرے محتاج ہیں. اے اللہ چاروں طرف سے ہمیں فتنوں نے گھیر رکھا ہے اور چاروں طرف سے ہم فتنوں کے سر پہ آ چکے ہیں. اے اللہ تو اگر ہماری حفاظت کرے گا تو حفاظت ہوگی, تو ہماری ایمان کی حفاظت کرے گا تو حفاظت ہوگی. اے اللہ امت مسلمہ کی جان کی مال کی ایمان کی اعمال کی آبرو کی عزت کی معاملات اور معاشرت اور اخلاق کی اے اللہ تو پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ اس مسلمان کو غفلت کی نیند سے نکال دے. اے اللہ اس مسلمان کو تیرے دشمنوں کا مشک بن, اے اللہ تخت مشک بننے سے تو نکال دے. اس کے دل میں اے اللہ تیرے دشمنوں کی اے اللہ زندگی کی نفرت پیدا فرما دے. اے اللہ اسے اے اللہ باطل پرستوں کی اے اللہ طور طریقوں کی نفرت ان کے دلوں میں ڈال دے. اور اے اللہ تیرے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی پاکیزہ سنتوں کی محبت دلوں میں ڈال دے. اے اللہ اسے تیرے نبی کا تیرا اور تیرے نبی کا شہدائی بنا دے. اے اللہ اسے تیرے دشمنوں کا اے اللہ ایجنٹ بن کر اور تیرے دشمنوں کا نمائندہ بن کر زندگی گزارنے سے اے اللہ اس کی حفاظت فرما لے اور اس سے سچی پکی توبہ کی توفیق نصیب فرما دے. اے اللہ تو ہی اپنے فضل و کرم سے تو نے ہمیں اجتماع میں پہنچایا اور اے اللہ تو نے ہمیں توفیق دی ہے. اے اللہ ہم تجھ سے ہدایت کی بھیک مانگتے ہیں. اے اللہ تو ہمیں ہماری اولادوں کو ہماری قیامت تک کی نسلوں کو ہدایت کامل عطا فرما دے, پوری امت کے لیے ہدایت کا فیصلہ فرما دے. اپنے پورے دین کو پوری حقیقت کے ساتھ پوری دنیا میں پوری امت میں تو زندہ فرما دے. تو ہی کر سکتا ہے, تیرے سوا کون کر سکتا ہے. اے اللہ امت کو غفلت کی زندگیوں سے نکال دے اور امت کو اپنی ذمہ داری کا احساس عطا فرما دے. ہر فرد امت کو مسلمان بن کر اور تیری امت تیری نبی کا امتی بن کر اے اللہ زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرما دے. ہمارے جوانوں کی اور ہماری جوان بچیوں کی اے اللہ تو ہی حفاظت فرما لے. انہیں تو اپنے مسلمان ہونے کا احساس عطا فرما, اپنی ذمہ داری کا احساس عطا فرما. انہیں تو اپنے دین کا علمبردار بنا دے اور انہیں تیرے دین کی اے اللہ تیرے دین کے لیے قربانی دینا اور تیرے دین کے لیے اپنی صلاحیتوں خرچ کرنے کی توفیق
توفیق عطا فرما دے. اے اللہ ہمارے اس اجتماع کو قبول فرما, ان میں آنے والوں کو قبول فرما, اس کی انتظام کرنے والوں کو قبول فرما, اس کی محنت کرنے والوں کو قبول فرما, اسے اہل محبت کی نگاہ سے دیکھنے والوں کو قبول فرما. اے اللہ جس نے جس طریقے سے تیرے دین کی محنت کے بارے میں اللہ مدد کی تائید کی, ان سب کو تو قبول فرما لے. اور اے اللہ ہمیں اور ہماری اولادوں کو اپنی نبی والی محنت کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اے اللہ یہ تیرے بندے تیری راہ میں جا رہے ہیں, ان کے نکلنے کو قبول فرما. اے اللہ ان کے نکلنے کو قبول فرما, ان کے اوقات کی تو حفاظت فرما, ان کی تو عافیت کے ساتھ بہترین تربیت فرما. تو مربی حقیقی ہے. اے اللہ ان کی ایمانی اعمالی اخلاقی معاملاتی معاشرتی ہر لائن سے اللہ تو عافیت کے ساتھ بہترین تربیت فرما, ان کے اوقات کی حفاظت فرما. اے اللہ انہیں صحیح وقت گزارنے کی توفیق نصیب فرما. جن علاقوں میں یہ جا رہے ہیں ان علاقوں میں اللہ دین کی حیات کا ذریعہ بنا دے, اور امت کے ایک ایک فرد کو تیرے نبی والی محنت پر کھڑا ہونے کا ذریعہ بنا دے. اور اے اللہ اس دین کی عظیم محنت کو صحیح نہج سے اے اللہ ہر جگہ زندہ ہونے کا ذریعہ بنا دے. اے اللہ تو نے اس دین کی محنت کو دنیا میں زندہ فرمایا ہے, اے اللہ اس کی تو ہی حفاظت فرما. اے اللہ اس کی تو ہی حفاظت فرما. اے اللہ محنت کرنے والوں کو اے اللہ صحیح نہج کے ساتھ درج کرنے کی توفیق نصیب فرما. مقامی بیرونی ہر لائن کی محنت صحیح نہج سے کرنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ دین کی صدی محنت کے لیے جس قربانی کو تو چاہتا ہے, اے اللہ ہمیں ہمارے ساتھیوں کو اور امت کو اے اللہ اس قربانی پر آنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ ہمارے کہنے سننے کو قبول فرما, ہمارے جمع ہونے کو قبول فرما. اے اللہ ہماری محنتوں کو قبول فرما, اور اے اللہ ہمارے گھروں میں اے اللہ اپنی دین کی محنت کو زندہ فرما. امت مسلمہ کے ایک ایک گھر کو دین کے دینی ماحول سے ایمانی ماحول سے تو آباد فرما دے. اے اللہ ایک ایک فرد امت میں اے اللہ صحابہ کی طرح تیرے دین کی خاطر اپنے ہر محبوب سے محبوب چیز کی قربان کرنے کے حوصلے اور جذبات تو پیدا فرما. اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا, ہمیں اپنے سے راضی فرما دے. تو ہمارا ہو جا, ہمیں اپنا بنا لے. اے اللہ اے اللہ تو ہی اپنے فضل و کرم سے اقوام عالم کے لیے ہدایت کے دروازے کشادہ فرما دے, اقوام عالم کو ہدایت نصیب فرما دے. اے اللہ یہ تمام انسان تیری مخلوق ہے, تیری عیال ہے. اے اللہ ان پر رحم فرما دے, انہیں ہدایت نصیب فرما دے. خصوصاً ہمارے اس ملک کے ایک ایک باشندے کو تو ہدایت نصیب فرما دے, انہیں اپنی رحمت کے آغوش میں جگہ عطا فرما دے. اے اللہ انہیں تو اپنے دین کی مدد کے لیے قبول فرما لے, ان کے دلوں میں اسلام اور مسلمانوں کی محبت پیدا فرما دے. اے اللہ انہیں اپنے عذاب سے بچا لے, اے اللہ انہیں اپنے عذاب سے بچا لے. اس ملک میں اے اللہ تو ہی امن و امان اور اے اللہ عدل و انصاف کی زندگی تو ہی قائم فرما دے. اے اللہ اس ملک میں آپس میں الفت و محبت کی زندگی تو ہی زندہ فرما دے, ایک دوسرے کو اے اللہ ایک دوسرے کی خیر خواہی کا جذبہ پیدا فرما دے. اے اللہ جماعتوں کی نقل و حرکت کو قبول فرما کر اسے عالمگیر ہدایت کا ذریعہ بنا دے. اے اللہ تو ہی اپنے فضل و کرم سے ہمارے اس سفر کو بے انتہا قبول فرما لے. جو ذرہ خیر تیرے فضل و کرم سے وجود میں آیا ہو اے اللہ اس کی تابعداری فرما, اور ہماری جتنی کوتاہی ہم سے ہوئی ہے تیرے دین کے بارے میں تیرے بندوں کے ساتھ ہم سے جتنی کوتاہیاں ہوئی ہیں اے اللہ تو معاف فرما دے. تو معاف فرما دے. ہمارا نکلنا, ہماری ایمانی دینی اخلاقی معاملاتی معاشرتی ہر لائن کی تربیت کا انتظام فرما دے. اے اللہ آئندہ کے اسفار ہمارے تو آسان فرما, قبول فرما, اپنی مدد شامل حال فرما, ہر خیر کو ہماری تو متوجہ فرما, ہر شر سے تو ہماری حفاظت فرما, شریروں کی شرارت سے, فتنوں کے فتنے سے, خلل اندازی سے, بدنگاہ کی بدنگاہوں سے, ائمہ کفر کی شرارتوں سے اے اللہ تو ہماری اور پوری امت مسلمہ کی پوری حفاظت فرما. ہماری ہر مسجد کو مسجد نبوی کا نمونہ بنا دے, اور مسجد والے اعمال اور محنت کو ہر مسجد میں زندہ فرما دے, اور فرد امت کو اس میں مشغول ہونے کی توفیق نصیب فرما دے. اے اللہ تو ہمارا ہو جا, ہمیں اپنا بنا دے. اے اللہ تو ہمارا ہو جا, ہمیں اپنا بنا دے. اے اللہ ہمارے گھروں میں اپنی نبی والی معاشرت کو زندہ فرما دے, ہماری عورتوں میں اے اللہ پردے کو زندہ فرما دے, اے اللہ مسلمان خاتون کو اپنی ذمہ داری کا احساس عطا فرما دے, ہماری اولادوں کی تربیت اے اللہ ایمانی تربیت کا ہمارے گھروں میں انتظام فرما دے. تیرے بندوں نے جو عزائم کیے
ارادے کیے اور اللہ اپنے آپ کو اللہ تیرے دین کی محق کے لیے پیش کیا, ان کے عزائم ارادوں کو قبول فرما, ایک ایک کو قبول فرما, ہمیں اب تک کی غلط زندگی پر سچی پکی توبہ کی توفیق نصیب فرما, پوری امت کو توفیق نصیب فرما. سب سے بڑا ہمارا جرم, ہم نے تیرے نبی والی محنت کو چھوڑا ہے, اس دین کی محنت کو چھوڑنے کی بنیاد پر ہمارے گھروں سے دین رخصت ہو گیا اور مسلمان اے اللہ باطل کا شکار ہو گیا. اے اللہ ہمارے اس قصور کو معاف فرما دے, اے اللہ ہم سب کے اس قصور کو معاف فرما دے, اس پر پوری امت کو سچی پکی توبہ کی توفیق نصیب فرما دے. اے اللہ تیرے بندے ہم سے اس نظر رکھتے ہوئے اے اللہ اجتماع میں دعا کے لیے حاضر ہوتے ہیں. اے اللہ جی تیرے بندوں نے ہم سے دعا کے لیے کہا لکھا یا متوقع ہیں, اے اللہ ان تمام کی ہماری اور ان کی تمام کی جائز مقاصد پورے فرما, ہماری تمام کی مشکلات کو آسان فرما, بیماروں کو شفا نصیب فرما, حاجت مندوں کی جائز حاجتیں پوری فرما, قرض داروں کے قرضوں کو ادا فرما, مظلومین کی حمایت فرما, ظالمین کو سچی پکی توبہ کی توفیق نصیب فرما, مسجونین کو سجدہ سے رہائی نصیب فرما. اے اللہ بے اولاد کو نیک صالح اولاد فرما, جن کی اولادیں ہیں ان کی اولادوں کی ایمانی اعمالی اخلاقی معاملاتی معاشرتی دعوتی ہر لائن سے تواضع کے ساتھ تربیت فرما, بے نکاحوں کو نکاحوں کا انتظام فرما, انہیں نیک صالح جوڑا نصیب فرما. اے اللہ ہمارے ہر عمل کو تیرے نبی کی سنت کے مطابق ہمیں کرنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ تو ہی اپنے فضل و کرم سے اے اللہ جو مانگا وہ بھی عطا فرما, جو مانگنا چاہیے نہیں مانگ سکے اپنے فضل و کرم نصیب فرما, بے گھروں کو دکھر نصیب فرما, بے گھروں کو دکھر نصیب فرما. یہ تیرے بندے جا رہے ہیں, ان کی تو بہترین تربیت فرما, سفر میں ان کا ساتھی بن جا, گھر میں ان کا خلیفہ بن جا. تیرے وعدوں پر اور تیرے نبی کی دعاؤں پر تیرے بہت سے بندے اپنی پریشانیوں اور مسائل کو چھوڑ کر اے اللہ تیرے راہ میں جا رہے ہیں. اے اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما, ان کی مشکلات کو آسان فرما, اپنی مدد شامل حال فرما. اور اے اللہ وہی اپنے فضل و کرم سے دنیا سے زیادہ آخرت کا ہمیں فکر نصیب فرما. اے اللہ آخرت کا بھی نصیب فرما, موت تو روزانہ قریب آ رہی ہے اور ہم نے موت کی کوئی تیاری نہیں کی ہے. اے اللہ تو ہمیں معاف فرما دے, اب تک کی غفلت کی زندگی سے سچی پکی توبہ کی توفیق عطا فرما دے, اور آئندہ کے لیے اللہ ہمیں اپنی مرضیات پر زندگی نصیب فرما دے. جب تک دنیا میں رہیں اے اللہ تیری مرضیات کی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما اور تیری نامرضیات سے بچنے کی توفیق عطا فرما. جب دنیا سے جانے کا وقت آئے کمال ایمان کے ساتھ اے اللہ کمال ایمان کے ساتھ تیری رضا والی موتیں جس سے تو راضی ہو رہا ہو ہم اس سے راضی ہو رہے ہو, تیری مخلوق کے ہدایت کے دروازے کھول رہے ہو, تیرے راستے کی تیرے نبی کے دیار کی تیری انتہائی خل والی موتیں ہمیں نصیب فرما. اے اللہ تیرے نبی کی جان سار صحابہ کا اے اللہ ہمیں بہت نصیب فرما. اے اللہ ہمارے ماں باپ کی اور پوری امت مسلمہ کی تو پوری مفرت فرما, جو قبروں میں جا چکے ہیں ان کے قبروں کو جنت کا باغ بنا دے, اور اللہ کی تو پوری مفرت فرما دے. مولا تیری مفرت کا دروازہ تو بہت وسیع ہے اور تیری مفرت کا ایک قطرہ ہم سب کی مفرت کے لیے کافی ہے. اللہ تو ہماری مفرت فرما دے, ہمارے ماں باپ کی مفرت فرما دے, پوری امت مسلمہ کی پوری مفرت فرما دے. قیامت کے دن اے اللہ اپنے حق کے سائے میں جگہ عطا فرما دے. اے اللہ جہنم کے عذاب سے قبر کے عذاب سے میدان حشر کے دن و تنہائی سے تو ہماری پوری حفاظت فرما. اے اللہ اے اللہ اے اللہ اپنے عرش کے سائے میں ہمیں جگہ عطا فرما. اپنے پیارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نورانی ہاتھوں سے جامع کوثر میں نصیب فرما. آپ کی شفاعت ہمارے اپنے قبول فرما. جنت الفردوس میں بغیر حساب کتاب کے ہمارا داخلہ فرما. اے اللہ تو ہی اپنے فضل و کرم سے جو مانگا وہ بھی عطا فرما, جو مانگنا چاہیے نہیں مانگ سکے اپنے فضل و کرم نصیب فرما. ہر میں شریفے کی حفاظت فرما, ہر میں شریفے کی حفاظت فرما, وہاں کی حاضری میں آسانی پیدا فرما, اور ہمیں بھی تو بار بار تیرے نبی کے دیار میں تیرے گھر پر اور تیرے نبی کے دیار پر اے اللہ تیرے نبی کے روضہ اطہر پر اے اللہ بار بار وہاں کے آداب سے معتب ہو کر تیرے نبی اور تیرے نبی کے صحابہ اور تیرے نیک بندے سید کے ساتھ ان جذباتوں کے افیاد کے ساتھ اس آداب سے معتب ہو کر جن چھوٹ نیت کے ساتھ وہاں پر حاضر ہوتے ہیں, اللہ ہمیں بھی ایسی حاضری بار بار نصیب فرما. حضور پاک
علیہ السلام کی قربانیوں کے صدقے میں ہماری دعاؤں کو قبول فرما. آپ ذاتن نے جتنی خیر کی دعائیں مانگی ہیں ہم اس سے مانگنا زیادہ فرما. جتنی شروع سے پناہ چاہیے ہے ہم پناہ چاہتے ہیں, ہمیں پناہ نصیب فرما. اے اللہ ہمارے اور ہمارے بزرگوں کے جتنے اسبار ہوئے انہیں قبول فرما لے, اس میں جو خیر کا ذرہ وجود میں اچھی ابیاری فرما, جو کوتاہیوں سے معاف فرما, آئندہ کے جتنے اسبار ہونے والے ہیں اے اللہ ہر قسم کی آسانی سہولتیں پیدا فرما, جماعتوں کے لیے ملکوں میں پہنچنا آسان فرما, ہر قسم کی آسانی پیدا فرما, رکاوٹوں کو تو دور فرما اے اللہ, رکاوٹوں کو تو دور فرما. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی قربانیوں کے صدقے میں ہماری دعاؤں کو قبول فرما, ہمارے آئندہ کے جتنے سفر ہیں ان سبوں کو قبول فرما, ہر خیر کو متوجہ فرما, ہر شر سے تو پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ ہماری اور ہمارے ساتھیوں کی دعاؤں کے ساتھ بہترین تربیت فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم امين. ایک خصوصی اعلان یہ ہے کہ اس پورے پروگرام آپ کو یوٹیوب پر فیضان فاروق بھائی سائیکل والے, یہ چینل کا نام ہے فیضان فاروق بھائی سائیکل والے چینل پر مکمل آپ کو یوٹیوب پر مل جائے گی انشاءاللہ.